السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اے ہمارے پاک پروردگار، وہ معاملات جن پر ہمارا اختیار نہیں ان میں ہماری مدد فرما، اور ہمیں وہاں سے نواز جہاں ہماری سوچ بھی نہیں جاتی۔ بے شک تو ہر چیز پر قادر ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ گائز، ہمارے چینل کو فالو کرے، ویڈیو کو شیئر اور کمنٹ کرے۔ آپ کا بہت بہت شکریہ، جزاک اللہ۔